Alter. ਜ਼ਫਰੂ ਬਸ ਬਾਣੀਆਂ ਨੇ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਜੁਮਲਾ ਮਰਹੂਮੀਨ ਦੇ ਸਵਾਬ ਵਾਸਤੇ تمام مولائی فاتحہ پڑھ اللهم صل علی محمد وآل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن قل هو الله احد الله الصمد سلوات پڑھو سرکار دی محمد محمد پھر بھی سارے محترم عبادت سمجھ کے اچھے آواز صلی علی محمد وآل محمد اس آج دے دن دی پوری مجلس اول تو لے کے آخر تک دی نوکری ڈیوٹی دی قبولیت اور منظوری دی خاطر سارے موالی باواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد امام محمد التجا ہے مالک وارثاں دی بارگاہ چ کہ تسا تمام سامعین دا دور نزدیک تو چل کے دنیا داری نے کاروبار چھوڑ کے سفر کر کے کائنات دے سرداراں دے ذکر دی خاطر اس مقام تے تشریف فرما ہونا بانیاں نے مجلس سادات عزام دی تمام محنت کوشش تمام انتظام لنگر نیاز خرچ خرجات تمام ذاکرین علماء دا پڑھنا میں حکیم دی نوکری سردار اپنے دربار چ منظور فرمائے اس خاندان دے جملہ مرحومین سید مادی عباس محمد رضا یا انہوں نے بزرگ جتنے جہان تو چلے گئے اس سواب انہوں نے روح پہنچے مولا انہوں نے درجات بلند فرماوے اس ذکر دے صدقے چ اس گھر تے مولا رحمتا اور برکتا نازل عزیز نقل مولا اپنے ذکر چ بہترین منظوری عطا فرماوے سرکار ملک دا نامی گرامی ذاکر بڑا ہے اللہ اپنی بارگاہ جو اس نوکری دے صدقے چ وسیع حلال رزق عطا فرمائے تو سو جتنے تشریف لے آئے ہو سارے دی نوکری بادشاہ
قبول فرما. سوائے غمِ شبیر دے جہان دے ہر غم تو مولا تونو محفوظ رکھے. سب دیا دعائیں قبول ہوئے. قائمِ آلِ محمد سرکار دے جلدی ظہور ہوئے تاکہ حق اور باطل دا فیصلہ ہوئے. اس صفِ ماتم اور ذکر دا مالک وارث بادشاہ اناب تشریف لے آوے. سرداراں دے ویڑ ہے بس نعرہ تکبیر. جتنے محترم تشریف فرماؤ مہربانی فرماؤ سارے مل کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری اچھی آواز لال نعرہ حسینیت زندہ حسینیت زندہ یزیدیت مردہ یزیدیت مردہ پاک مخدومہ دے دشمن تے لعنت ملکہ عالمین سین دے دشمن تے لعنت سلوات سارے حضرات کھل دے نال پڑھو سرداراں دی پاک ذات ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات الحمد للہ شکراً جمیلاً وحمداً کثیراً چوالاً صلوات اللذی خلق الانسان من نطفة امشاج نبتلی فجالناہ سمیعاً بصیراً جوال سلوات سمہ دا طریق الواد و سبیل الرشاد فإما شاکرون وإما کفورا اچھی آواز لال صلوات پڑھو. ویتمول توا مالا حبہ مسکینا ویتیما آسیرا صلوات باواز بلند السلام و السلام علی رسولہ و حبیبہ محمد المصطفی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اچھی صلوات السلام و السلام علی اخیه و ابن امه و وزیره و خلیفته علی ابن ابی طالب امام المشارق والمغارب بسم اللہ الغالب غالب علی کل غالب قائد الغر المحجلین والمیمین نعرہ حیدری صلوات اچھی آواز لال پڑھو سرداراں دی پاک ذات تے. مدد زہرا و عابدا ہے عبادت کو ناز ہے واہ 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 واہ
کیونکہ دن ان پاک مخدوم یوم فاطمیہ. عرض پہ کریں دا زہرا وہ عابدہ عبادت کو ناز ہے. جیو ایک دفعہ میرے دل رحمت اور برکت دے نزول دی خاطر میں وہ تک عرض پہ کریں دا زہرا وہ عابدہ عبادت کو ناز ہے اور زہرا وہ طاہرہ ہے طہارت کو ناز. مہربانی جیندے سلامت رہو پاک مخدومہ وستہ رکھے. عرض کیتے زہرا وہ عابدہ ہے عبادت کو ناز ہے اور زہرا وہ طاہرہ ہے طہارت کو ناز. عرض پہ کرے دا کو خود نہیں امام امامت کو ناز ہے وہ خود نہیں امام امامت کو ناز ہے اور زہرا کے ہر قیام پہ قدرت کو ناز. بس سلامت جیو مولا تن وسط رکھ. بہت سونا سنیا پاک مخدوما سلامت رکھ. ایک دو لفظ اور ذاکری مناون واسطے نا تھوڑے کولو دعا حاصل کر. ایک اور مولائی شاعر نے محترم لکھے بھائی جان مومن شاعر او فرمید نبی کی دختر علی کی زوجہ خدا کا نعت کلام تو ہے. مہربانی واہ واہ بسم اللہ جی بھائی جان سو دفعہ کہاں عرض کیتا ہے نبی کی دختر علی کی زوجہ خدا کا نعت کلام تو ہے بجز محمد ہر ایک نبی سے بلند تر ایک مقام تو ہے. عرض کیتے نبی کی دختر علی کی زوجہ خدا کا نعت کلام تو ہے بجز محمد ہر ایک نبی سے بلند تر ایک مقام تو ہے. فرمائے دن جو تو نہ ہوتی بتا نہ سکتا کبھی مسائل کوئی نساء کو تمام دنیا کی عورتوں میں رسول تو ہے امام. اچھا جی ٹھیک ہے قوم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ تیرے کسا خدا سے تعلق تو سن ذرا حد ہے کہ مصطفیٰ کا حوالہ ہے فاطمہ جیو کے دیش میں بیٹی کا احترام تو نے ہی
ਸ਼੍ਰੀਵਾਦ ਬਟਾਲਾ ਹੈ ਫਾਤਿਮਾ ਵਾਹ ਤੀਨ ਤੋ ਤੀਨ ਅਬ ਤੱਕ ਕਿਸੀ ਸੇ ਤੇ ਇਹ ਪੰਜਾ ਨਾ ਝੁਕ ਸਕਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੀ ਤੋ ਅਬਾਸ ਤੋ ਪਾਲਾ ਵਾਹ ਤੀਨ ਤੋ ਬਚਾ ਗਏ ਹੁਸੈਨ ਸੁਭਾਨ ਮੈਂ ਹੀ ਤੋ ਤੀਨ ਕੋ ਪਾਲਾ ਜੀਓ ਵਾਹ ਵਾਹ ਅੱਛਾ ਜੀ ਨੌਕਰੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਫਿਰ ਰੱਖ ਦੇਣਾ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਨਬੀ ਕੀ ਦੁਖਤਰ ਅਲੀ ਕੀ ਜ਼ੌਦਾ ਖੁਦਾ ਕਾ ਨਾਤ ਕਲਾਮ ਤੂੰ ਹੈ ਵੋ ਜੁਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਹਰ ਇੱਕ ਨਬੀ ਸੇ ਬੁਲੰਦ ਤਰ ਇੱਕ ਮੁਕਾਮ ਤੂੰ ਫਿਰ ਵੇ ਦਿਨ ਜੋ ਤੂੰ ਨਾ ਹੋਤੀ ਬਤਾ ਨਾ ਸਕਤਾ ਕਭੀ ਮਸਾਇਲ ਕੋਈ ਨਿਸਾ ਕੋ ਤਮਾਮ ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਔਰਤੋਂ ਮੇ ਰਸੂਲ ਤੂੰ ਹੈ ਇਮਾਮ ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਬਹੁਤ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਚਲੋ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੋਰ ਵੀ ਆਵੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਸਾਦ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੌਲਾਈ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਕਿਬਲਾ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਫਰਮੇ ਤਿੰਨ ਘਰ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਜਬ ਸ਼ਾਨ ਕਾ ਘਰ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇਹ ਐਸਾ ਘਰ ਹੈ ਨਾ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ ਜਿਸ ਦੇ ਵਜ਼ਨ ਦਾ ਜਿਸ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਜਿਸ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦਾ ਦੋ ਜਹਾਨਤ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਹਰ ਦਾਵੇ ਦੀ ਮੋਹਤਰਮ ਦਲੀਲ ਹੁੰਦੀ ਤੂੰ ਦਲੀਲ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਹੇ ਕਿ ਇਹ ਘਰ ਕਾਇਨਾਤ ਤੂੰ ਵੱਖਰਾ ਘਰ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਵੱਖਰਾ ਹੈ ਅਰਜ਼ ਪੇ ਕਰੇ ਤਾਂ ਘਰ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਜਬ ਸ਼ਾਨ ਕਾ ਘਰ ਹੈ ਘਰ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਅਜਬ ਸ਼ਾਨ ਕਾ ਘਰ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਯੇ ਵਹੀ ਕੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਕਾ ਘਰ ਘਰ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਅਜਬ ਸ਼ਾਨ ਕਾ ਘਰ ਹੈ ਯੇ ਵਹੀ ਕੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਕਾ ਘਰ ਹੈ ਫਰਮੇ ਦਿਨ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਆਈਨ ਮੇ ਈਮਾਨ ਕਾ ਘਰ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਆਈਨ ਮੇ ਈਮਾਨ ਕਾ ਘਰ ਹੈ ਯੇ ਮੋਮਿਨ ਔਰ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕੀ ਪਹਿਚਾਨ ਵਾਹ ਵਾਹ ਪਾਕ ਮਖਦੂਮ ਚੁਕੇ ਵਕਤ ਮੁਨਾਸਿਬ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਸ ਜ਼ਮਨ ਚ ਮੈਂ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਸੇ ਜ਼ਮਨ ਚ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਸੁਣਾ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸ਼ੇਰ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਅਕੀਦਤ ਹੈ ਪਾਕ ਮਸਤੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਵਜ਼ਾਹਤ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ ਜਨਾਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤੇ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਤੂਲ ਤਕਰੀਰ ਦੇ ਤੂੰ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂ ਉਰਦੂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਖਿਆਲ ਫਰਮੈਸੋ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਲੁਤਫਾ ਸੀ ਤੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਲੰਬੜ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਜੀ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੋ ਤੋ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅਰਜ਼ ਫਿਕਰੇ ਦਾ ਆਫਤਾਬੇ ਨਬੂਵਤ ਫੂਟੀ ਕਿਰਨ ਆਫਤਾਬੇ ਨਬੂਵਤ ਸੇ ਫੂਟੀ ਕਿਰਨ ਆਫਤਾਬੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਆਫਤਾਬੇ ਨਬੂਵਤ ਸੇ ਫੂਟੀ ਕਿਰਨ ਆਫਤਾਬੇ ਨਬੂਵਤ
پاک محمد تمام انبیاء دے سردار نظم پاک مستور دی شان وچ اس تو زیادہ آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن میں بھول گیا توجہ چاہتا ہوں سمجھ آتی پہ یہ نا آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن مومنوں سیداتن نساء بن گئی آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن مومنوں سیداتن نساء بن گئی آفتاب نبوت انتہائی دانا مولائی بیٹھو بار بار آکے نا آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن مومنوں سیداتن نساء بن گئی توجہ ہوئے تو فرد ثانی عرض کرا جس مقام تے بیٹھے ہو بار بار توجہ آکے میں پیادا آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن مومنوں سیداتن نساء بن گئی آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن مومنوں سیداتن نساء بن گئی سیدہ بن گئی جس کی سیرت ہے تفسیر قرآن کی جس کی سیرت ہے تفسیر قرآن کی جس کی عادت خدا کی رضا بن گئی ان قائم رکھ ان پھر رکھو ہاں جی بار بار آکھے آفتاب نبوت سے پھوٹی کرن مومنوں سیداتن نساء بن گئی جس کی سیرت ہے تفسیر قرآن کی جس کی عادت خدا کی رضا بن گئی اس سارے مولائیوں دی طرفوں ہاتھ جوڑ کے بڑے ادب نال چکے نظرانہ عقیدت ہے پاک مخدومہ دی بارگاہ سر جھکا کے بڑے ادب نال عرض پہ کرنا میری پاک مخدومہ تیری خاک قدم سے بنی کہکشاں اور تیرے گھر کے صدقے بنایا آسمان واہ واہ تیرے گھر کے صدقے بنا آسمان محترم میں پھر پیادہ میری پاک سین تیری خاک قدم سے بنی کہکشاں اور تیرے گھر کے صدقے بنایا آسمان تیری خاک قدم سے بنی کہکشاں اور تیرے گھر کے صدقے بنایا آسمان ہے بنا آسمان تیری پاکیزہ دہلیز اے سیدہ تیری پاکیزہ دہلیز اے سیدہ نوریوں کے لیے سجدہ گاہ بن گئی ہاں خاکی بندہ تھا خاکی ہوتا ہے نوریوں کے لیے بہت مہربانی چلیں دے پہن جتنا دن لے لے پھر تو بردستی کے لئے واہ اندہ کیوں جی اوپ ہے واہ اچھا جی ریپیٹ کریے ضرور سارا تامیل اچھ میں پھر پیادا میری پاک مخدومہ تیری خاک قدم سے بنی کہکشاں اور تیرے گھر کے صدقے بنایا آسمان تیری خاک قدم سے بنی کہکشاں اور تیرے گھر کے صدقے بنایا آسمان ہے بنا آسمان تیری پاکیزہ دہلیز
اے سیدہ تیری پاکیزہ دہلیز، اے سیدہ نوریوں کے لیے سجدہ گا بل گئی. بہت سونا تسا سنیا، پاک مخدومہ تو بستا رکھے. دوسرا شیر میں گیا کہنا سارے مومنین کی طرف نظر آ جائے کی دیتے بھائی جان سر جھکا کے بڑے ادب نال عرض پہ کرتا میری پاک سین، تیری خیرات حوروں کی زینت بنی، تیری عصمت کا صدقے میں جنت بنی. گل سن رہا مہربانی. مہربانی مولا سلام. واہ واہ مہربانی. اللہ سلام انترو یا رسول. واہ بسم اللہ بسم اللہ. بڑی جلدی نال شیر عرض پہ کردا بغیر وضاحت دے، میں پھر سارے مومنین دی طرفوں ہاتھ جوڑ کے عرض پہ کردا میری پاک سین، تیری خیرات حوروں کی زینت بنی، تیری عصمت کا صدقے میں جنت بنی. توجہ. ہاں جی خیال. تیری عصمت کا صدقے میں جنت بنی ہے، یہ جنت بنی تیری نانے جمی عرش پر پہنچ کر، جو بھی روزی عرش سے بن کے عطا تیری نانے جمی عرش پر پہنچ کر، تیری نانے جمی عرش پر پہنچ کر، دیکھتے دیکھتے حل عطا بن گئی. واہ بسم اللہ. بہت سونا تسا سنیا مگر نتیجہ شیر جس واسطے ساری گلاں کیتیاں سارے کتے اور روایاں پڑھیاں ساری تقریر کیتی رزلٹ وچ میں شیر جتنے محترم بیٹھے ہو توجہ دی دعوت دے کے سارے دی طرف آکھے نا بڑے ادب نال سر جھکا کے عرض پہ کرے نا میری پاک مخدومہ، تیری ہستی دلیل نبوت بنی، تو امامت ولایت کی قسمت بنی. واہ واہ امامت ولایت کی قسمت. واہ بسم اللہ. عرض پہ کرتا میری پاک مخدومہ، تیری ہستی نبوت بنی، تو امامت ولایت کی قسمت بنی، تیری ہستی دلیل نبوت بنی، تو امامت ولایت کی قسمت بنی ہے، تو قسمت بنی تیری اولاد سرور کی عطرت بنی، تیری اولاد سرور کی عطرت بنی، تیری چادر حدیث کے ساول گئی. جیو بولا وسط رکھے چونکہ وقت اجازت نہیں دیتا ایک شیر پنجابی زبان دا تو تھوڑا جا وقت عبادت دا دوسرا حصہ تیار یار کیونکہ پڑھن والے بہت زیادہ تشریف فرمائے میرے تو ہر لحاظ نال اچھے. اچھا جی جی ٹھیک ہے جی وہ پڑھ جی چلو پڑھ چلو جی ٹھیک ہے جی ٹھیک جی ٹھیک ہے سارے کا جو کہ حکم ہے اس واسطے میں ضرور جناب تھا میرے لڑکا آ جی جی سلوات پڑھو تو میں شکرم. تامیل
ਪਿਆਦਾ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਕਿੱਥੋਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਈ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਉਸੇ ਹਾਂਜੀ ਤਵੱਜੋ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਈ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕਰੇ ਨਾ ਗਲਤ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਹਾਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਸਾਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਓ ਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਲੀਆਂ ਯਾਦੀ ਹੋਏ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਸਾਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਸਾਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਦਾ ਰੱਖੇ ਤਾਵੀਲ ਚ ਕਿਬਲਾ ਚ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਐਲਾਨ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਚ ਬਨਾਦੀ ਦੀ ਸੂਰਤ ਚ ਬਾਰ ਬਾਰ ਲਾਊਡ ਸਪੀਕਰ ਤੇ ਆਖਿਆ ਹੈ ਨਾ ਨਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਵਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦੀ ਅਪੀਲ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭ ਸਕੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਜਾਣੇ ਯਾਰ ਹੀ ਕੋਈ ਖਰਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਲੀਲ ਚ ਮੋਹਤਰਮ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨ ਲੱਗਾ ਜਿਤਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਭਾਈ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕੋਈ ਲੰਬੇਲਾ ਤਵੱਜੋ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦੇ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਪੇ ਕਰੇ ਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਆਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਾਲਾ ਤੂੰ ਬਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਾਲਾ ਤੂੰ ਬਾਲਾ ਆ ਵਾਹ ਮੈਂ ਫਿਰ ਪਿਆਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੂੰ ਆਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਾਲਾ ਤੂੰ ਬਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੂੰ ਆਲਾ ਹਾਂਜੀ ਤਵੱਜੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਾਲਾ ਤੂੰ ਬਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਉਹਦੇ ਚਾਚੇ ਬਾਬੇ ਉਹਦੇ ਸਹੁਰੇ ਸਾਲੇ ਉਹਦੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਵੇਖੋ ਹਰ ਪਾਸੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਯਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੀਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਸੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਅੱਛਾ ਜੀ ਜੀਓ
آپ راواں نے کوئی مدد کی لوڑ تو واہ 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 سلام مترو جہان رواج ہے جی میں مرید اپنے پیران دیا تعریفاں تے شاناں دے اعلان کرتے کیونکہ مجلس ہوندی سچیا سائیاں دی کچہری سچا دربار توجہ ہوئے تو میں بھی اپنے مرشد دا اپنی اوقات مطابق اعلان کراں تو جتنے محترم بیٹھے ہو کوئی وضاحت تقریر نہیں ذاکر گر حضرات اعلان کر کے میں پیادا جیندی بلتے اسد جیسی ماں ہووے جیندا اللہ دے ناوا وچوں نہ ہووے اللہ دے ناوا اللہ دے ناوا واہ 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 سلام مترو واہ واہ میں ارج کرے دا جیندی بلتے اسد جیسی ماں ہووے جیندا اللہ دے ناواں وچوں نہ ہووے جیندی بلتے اسد جیسی ماں ہووے جیندا اللہ دے ناواں وچوں نہ ہووے ابو طالب جے آ جیندا بابا ہووے ظاہر ہو مل دی جا جیندی کعبہ ہووے عرشیاں وچ وی کوئی نہیں تے فرشیاں وچ وی لئی علی جی پیر تینوں کتھوں لب سی علی جی پیر تینوں کتھوں لب سی بہت سونا تو سنیا تے بہت زیادہ میں پڑھ لیا مگر سچی آخر کچہری ہوں مجلس سچے دربار کھلو کے میں بغیر شرح دے دلیل شیر پڑھن لگا جتنے محترم بیٹھے ہو عرض پہ کرے دا محترم بن علی دے امام المتقین کوئی نہیں بن علی دے امیر المومنین کوئی نہیں اتنے بندے بنا ہوئے جی ٹھیک ہے میں پور ہو گیا ہوں جی میرے رکھے حکم دی تعمیل چھ ایک یا دو بند چونکہ سختی نال حکم ہے جڑے بند کر کے سفر کر کے جی اچھا جی شہزاد علی اکبر دے چلو بس جی سنا دے سنا دے نوکر دے نال جڑے مکانی بن کے آئے ہو تو خیال ہے دل وچ جو انج کوئی نہیں ہو جڑے آ جی سید اجڑے تو بے موسم اجڑے واہ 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 قرآن کی قسم ہے دکھ اتنے نا جڑے بندہ دس ہی نہیں سکتا اگر یہ ارمان نہ ہوں دے دکھ نہ ہوندے ایک قوم تینوں اج مٹی تے بہ کے رو دی نظر نہ آئے
واہ واہ پاک مرشد زادیہ نوکری قبول فرماویں ہر شے تھانو یاد ہے کوئی لمبی مجلس نہیں جی جی بسم اللہ حکم میں میں تعمیل پہ کردا جڑے رو پے ہو اکی چجو آ گئی یا کوئی لمبے نہ میں پیادا ہائی رو تکبر دی بسم اللہ واہ واہ میرا بھائی میں ہاتھ جوڑی کھڑا واہ واہ ارمان پہ دسدار رو دے کیوں آئے واہ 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 رو دے بھی آؤ میری گل سن دے بھی آؤ میں بند شروع کیتا ہے واہ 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 میں پیادا ہائی رو تک بردی روت اکبر دی بھائیو شادی دی پسلا اپنے پتروں نو سیرے پاوے کسے غم وچ نہ رووے ارمان دکھ کیڑا ہے بسم اللہ جی جی بسم اللہ جی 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 بسم اللہ بسم اللہ تعمیل وچ میں پیدا ہائی روت اکبر دی شادی نہیں دیکھیا پیو پر نہ کے لب جانے کی بے چپ بیٹھے وہ مسلام دا بطر مرا کلمہ ودا پڑھ دے جی میں پھر پیادا ہائی رو تک بردی شادی دی تے نہیں دیکھیا ویو پر لاگے رب جانے کی ایویں چپ بیٹھے وہ مسئلہ دا متحر مرا کے یہ تو بات سنیے سن کے پھر ہوتا نا یہ بات سن میں پیادا ہائی رو تک بردی بھائیو شدیدی تے نہیں دیکھیا پیو پر نہ کے رب جانے کی ایویں چپ بیٹھے وہ مسئلہ دا پتر مرا اللہ بات اتلا سکبر دے آگے بیٹھا سک میج کا پرتے بہت سے دے اندہ اے ہاتھ بنی ہوئی شاہ یہ جتی جی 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 وہ کئی واری اٹھیا ہے وال جڑیا ہے اتلا سکبر دے آگے ہاتھ بنی ہوئی شاہ گج پا کے وہ کئی واری اٹھیا ہے بال جڑیا ہے اتلا سک پرتے آ کے بیٹھ سک نیج گاہ ہاتھ بنی ہوئی شاہ گج پا کے ایک لفظ بس ختم مارنا مقصد نہیں ہوتا مینو ذکر دی قسم جی بابا یو جی میں پیادا ہائی رو تک بردی بھائیو شادی دی تی نہیں دیکھیا پی اوپر نہ کے رب جانے کی میں چپ بیٹھا ہے وہ مسئلہ دا پتر مرا دین بچاون تو صدقے او کئی واری اٹھیا ہے ول جھڑیا ہے اتلا سک بر تے آ کے بیٹھ سک میج گہ تے وہ چھڑے ایندا ہے ہاتھ بلی ہوئی ساں گج پا رو رو کے
ایک لفظ اللہ دے نام تے ناراض نہیں ہونا، یہ او سارا دے جدی لاش تے جڑا سکی ماں پہنچی پاسے دے نال آ بیٹھی ہے، دیکھے تو بچڑے دے سینے جو خون دا فوارا جاری ہے، میری مخدومہ دوے ہاتھ لیے پردے سینے تے لا کے اپنے والا تے ملنے شروع کی تے صابراں دے سلطان جلدی نال آئے، آواز آ دی اکبر دی ماں ایک بھی کرے نہیں ہے بی بی ماتم کر کے دیے بڑی منت آئی پیو اکبر دا جڑا اکبر تو پر لے سا اینا سر دیا چھتے میرا آواز آ دے وہ ایک بار میں مہن دی لے بڑی منت آئی کیوں اکبر دا تے جڑا اکبر کو پر لے سا اینا سر دیا چٹے تیرا والا تے وہ ایک بار میں مہن دی لے سا ارمان کیڑا ہے ختم روکے او میری کل امیدا ختم ہویا تے ہن میں کہ کو پر لے سا رت دے بھرے اوے واہ ادھی اوچن بہت اڑیم دی کو دکھ لے اکھ تیرے باپ دا دین بچ گیا میرا اکبر ماریا گیا روکے بی بی دیا میٹی ملت آئی پیو اکبر دا تے جڑا اکبر کو پر لے سا اینا سر دے چٹے یا وعدہ تے وہ ایک بار میں مہدی لے سا بس تے رہو واہ چلو ایک لگ ایک اور بی بی جی ہاں واہ بسم اللہ کرا واہ واہ میرا بھائی یاد آئے تو ماں دی حسرت آئی نا تے کوئی بہن دی حسرت جڑی رو رو کے آ رہی ہے کدن ولسے واہ واہ مینو ذکر دی قسم ہے سجدہ ہو ایک اور مستور آئی جس دے ہتھاں تے چھ مہینے دا بچہ علی اکبر دے کول آ بیٹھی زخمی سینہ چومیا چاہے بچے دا منہ چومیا ہے میرا بچڑا ہی کرمان ہے اما کیڑا رو کے بی بی دے تیرے پھل پر چیدا آیا جو بول پاؤدا تے میرا ہوندا ویر جوان ہے بیوا تو جا کم چنے وہ ہوئی گا لگا بہوں فرمان دس نام تو اپنے قاتل دا تے میں بیندیاں وچ میدان اج کم آسی جڑا دا اج دے وچ وہ میں کو ملے یا تی رقم آدی رہی اللہ جڑے کس واسطے ملیا ہے